السلام علیکم ناظرین گبول میڈیا کے ساتھ میں ہوں عارف گبول۔ ناظرین اس وقت ہم صدر ریگل چوک کراچی موجود ہیں۔ آج یہاں پی ایل اے کی جانب سے مہنگائی کے خلاف احتجاجی مارچ کیا جا رہا ہے، ہمارے ساتھ رہیے، آئیے دیکھتے ہیں۔ دوستوں ساتھیوں، ذرا یہ فاصلہ برقرار رکھیں، کمریڈ سنبھالے اور اس طرح ڈسپلن کو برقرار رکھے تاکہ ریلی جو ہے بخوبی انداز سے اپنے راستے پر چلے، میڈیا والوں کو بھی تصویریں بنانے میں آسانی ہو۔ تھینک یو، مہربانی۔ Yeah.
Thank you.